السلام علیکم دوستوں، جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ چائنیز انکیوبیٹر ہے۔ اس میں ایک فالٹ ہے جو اس کا ڈیہیومیڈیفائر ہے وہ آؤٹ پٹ نہیں دے رہا، تو میں اس کو آپ کے سامنے ریپیئر کرتا ہوں اور دکھاتا ہوں کہ کس طرح اس فالٹ کو ریموو کرتے ہیں۔ تو چلیے اس کو میں کھول لیتا ہوں، آف کر کے اس کو کھول لیتا ہوں۔ اس یونٹ میں جو ڈیہیومیڈیفائر کا آؤٹ پٹ ہے وہ ڈیہیومیڈیفائر کی آؤٹ پٹ یہ والی ہے۔ اس آؤٹ پٹ کے ساتھ یہ ٹرانسسٹر لگا ہوا ہے K3، یہ خراب ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے یہاں پر ڈیہیومیڈیفائر کی آؤٹ پٹ نہیں آتی۔ تو چلیں میں اس ٹرانسسٹر کو چیک کر لیتا ہوں۔ اس کا یہ والا ٹرانسسٹر خراب ہے، اس کو میں ریپلیس کر کے پھر آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں۔ میں اس کا ٹمپریچر بڑھا لیتا ہوں تاکہ میں وہ آپ کو دکھا سکوں۔ یہ اس کا ہیومیڈیٹی کا ہے، اس میں اس کو بڑھا دیتا ہوں تاکہ یہ اپنے آؤٹ پٹ نکالے۔ ابھی میں نے ٹرانسسٹر اس کا ریپلیس کر دیا ہے، اس کو میں 80 پہ لے جاتا ہوں تاکہ یہ اپنی آؤٹ پٹ دے دے۔ ابھی دیکھیں یہ آؤٹ پٹ آ گئی اس کی، میں چیک کر لیتا ہوں۔ یہاں پر ملٹی میٹر لگا کے دیکھ لیتے ہیں۔ میٹر کی پلس آپ اس طرف لگائیں اور نیگیٹو دوسری طرف لگا لیں، تو یہ دیکھیں یہ آؤٹ پٹ دے رہا ہے اس وقت۔ اس طرح سے یہ اس کی پازیٹیو ہے اور یہ سائڈ نیگیٹو ہے۔ میں نے اس میں لگائی ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں میٹر پہ یہ دیکھیں 4.5 وولٹ آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب ڈیہیومیڈیفائر نے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ تو یہ تھا اس میں فالٹ جو اس یونٹ میں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اس میں اور بھی فالٹ آتے ہیں تو آگے چل کے میں اس طرح کی مزید ویڈیو بھی بناؤں گا۔ آپ کو میری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ انکیوبیٹر مشین دوستو، یہ انکیوبیٹر مشین اب ٹھیک ہو چکی ہے۔ اس کے ہیومیڈیٹی کنٹرول والے یونٹ میں مسئلہ تھا جو سالو ہو چکا ہے۔ ابھی دیکھیں آپ یونٹ بالکل اوکے ہے۔ ابھی جب اس کی ہیومیڈیفائر کی انڈیکیشن آئے گی تو یہ LED آن ہو جائے گی۔ اس LED کو میں نے جو ہیومیڈیفائر کی USB پورٹ ہے اس پہ لگا دیا ہے۔ ابھی آپ دیکھتے ہیں ٹمپریچر پورا ہو گیا ہے اور ابھی میں اس کا ہیومیڈیٹی ویلیو کو بڑھاتا ہوں تاکہ یہ ڈیہیومیڈیفائر کی انڈیکیشن آ جائے، اس کے ساتھ ہی یہ LED آن ہو جائے گی۔ میں اس کا ہیومیڈیٹی والی ان کو بڑھا رہا ہوں۔ آپ دیکھیں کہ دیکھ لیں گے یہ ویٹ کی انڈیکیشن آ گئی اور ساتھ ہی LED بھی آن ہو گئی ہے۔ اس سے یہ یونٹ اوکے ہو گیا ہے۔ تو یہ ان کی